بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. لینا ہے اور اس گلاب کے عرق کے اوپر آپ نے یا قادیرو 313 مرتبہ پڑھنا ہے, یا قادیرو 313 مرتبہ پڑھنا ہے, اور فجر کے ٹائم اور عشاء کے ٹائم آپ یہ عمل کریں گے. یا قادیرو 313 مرتبہ صرف آپ نے گلاب کے عرق پہ پڑھ کر آپ نے رکھ لینا ہے, اور روزانہ آپ نے عشاء کے بعد اور فجر کے بعد نہار منہ, عشاء کے بعد فجر کے بعد, تو آپ نے صرف 2 چمچ عرق گلاب کی آپ نے پینی ہے. اے 313 مرتبہ یا قادیرو کا ورد کریں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کچھ بھی نہ کریں. میں کہتی ہوں کوئی ایکسرسائز نہ کرے, زیادہ ایکسرسائز بھی انسان کو مار دیتی ہے, زیادہ ایکسرسائز بھی دل کی بیماری بناتی ہے, نقصان دہ ہوتی ہے انسان کے جسم کے لیے. بس آپ نے چھوٹا سا یہ ایک وظیفہ ہے یہ آپ کریں انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر اندر یا ایک مہینے کے اندر اندر آپ کو اپنے اندر فرق واضح نظر آئے گا. اور گلاب کا عرق خالص ہونا چاہیے, گلاب کے عرق میں کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو, خالص گلاب کا عرق ہو. یا قادیرو لکھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا قد, مطلب کہ جتنا نہ آپ کا قد برا لگے گا اور نہ آپ کا قد اتنا لمبا ہو جائے گا کہ نہ آپ کا قد کوئی مطلب کہ یہ نہیں کہے گا کہ آپ لمبے ہیں یا یہ نہیں, ایک نارمل قد. اللہ پاک جتنی خوبصورتی آپ کے اندر ہوگی اتنی خوبصورتی کو نکھار دیا جائے گا. آپ یہ عمل کر کے دیکھیے گا, فجر اور عشاء کے ٹائم آپ نے یہ یا قادیرو کی 313 ایک لفظ زیادہ نہیں بڑھائیں گے آپ, روزانہ فجر کے ٹائم آپ دم کریں گے اور 2 ٹائم آپ پیئیں گے. ایک دن ایک ٹائم ہی دم کرنا ہے گلاب کے عرق کی بوتل پر, ٹھیک ہے؟ پھر صبح کے ٹائم ہی آپ دم کیا کریں گے اور رات کو بھی پیا کریں گے اور صبح بھی. آپ انشاءاللہ کر کے دیکھیں.